बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्क बदुआ किस्त नंबर 90 एंड 20। हादिया मुग़ल। सॉरी, माज़रत के साथ रात को वीडियो बना नहीं पाई क्योंकि थक बहुत गई थी। तो सुबह सुबह का टाइम है। गुड मॉर्निंग आप लोगों को भी। तो शुरू करते हैं। गाड़ी में बैठा वो लाहौर की जानिब रवा दवा था। बज़ाहिर तो वो सामने की जानिब मतवज्जे था, लेकिन दिलो दिमाग में बस रात की मुलाकात चिपक चुकी थी। रात मुंतहा के अल्फाज और अपने अल्फाज इसके जहन में हथौड़े की तरह बरस रहे थे। शाइना की बात पर इसका जहन एक मिनट के लिए बदगुमान तो हुआ था, लेकिन इसे मुंतहा के किरदार पर इतना तो यकीन था कि वो ऐसी हरकत कभी नहीं करेगी। हवेली आने से पहले ही वो सोच चुका था कि इसने मुंतहा से आर या पार होने का फैसला करना है। अपनी ज़िंदगी और वो एक नापसंदीदा शख्स के साथ नहीं गुजार सकता था। तलाक का फ़ैसला वो बहुत पहले कर चुका था, लेकिन शायद वो ये सब कहने की वो कभी हिम्मत ही नहीं कर पाया था। बारहा मुंतहा का इसके करीब आना इसकी अलग ही कैफियत से दो चार कर गया था, लेकिन वो इस कैफियत को कोई नाम नहीं देने से कासिर था। टेबल पर शाइना को जवाब देने के बाद इसकी नज़रें मुंतहा पर उठी थी और दिल ने एक मर्तबा तो इसे टोका था कि क्या वो इस लड़की को कभी छोड़ पाएगा। मुंतहा सुल्तान, मोहब्बत एक बेख्तियार जज्बा है और वो मुझे मोहब्बत हो चुकी है। हाँ जानता हूँ मैं तुम्हारा दिल तोड़कर गुनाह कर बैठा हूँ, लेकिन ये कम से कम तुम्हारे लिए ताउम्र अजियत से तो बेहतर है। तमाम उम्र की अजियत इसके दामन में डालकर वो सितमगर बरियो जमा हो चुका था। जानते बूझते वो मुंतहा की ज़िंदगी को अजीब मोड़ पर ले आया था कि कोई मंजिल कोई राह इसके सामने नहीं थी। हेलो मिस लाइबा। ऑफिस में दाखिल होते ही हमदान ने गर्मजोशी से लाइबा की जानिब हाथ बढ़ाया था, जिसे लाइबा ने हल्का सा थाम कर छोड़ा। गज़ान ने एक तीखी नज़र हमदान की जानिब डाली और वापस लाइबा की जानिब मतवज्जे हुआ। वो महज यहाँ की जलाल साहब के मजबूर करने पर ही आया था और कुछ इसे एलके की कंपनी के ओनर के बारे में भी जानना था। इनकी पुरस्कार मौत की वजह वो बहुत पहले से जानना चाहता था, लेकिन कंपनी ठप होने की वजह से कोई सुराग नहीं मिल पाया था। और अब अचानक कंपनी का तेज़ी से ऊपर आना गज़ान को हैरान कर गया था। इसे प्रोजेक्ट ना मिलने पर कोई हसद तो नहीं हुई थी, ना ही इसे अपनी हार का अफसोस था। माजी में इन दोनों कंपनीज के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। गज़ान के बाबा बहुत हद तक लाइबा के फादर के करीब रहे थे, लेकिन गज़ान को कभी इनकी फैमिली का इल्म नहीं था और अचानक ओनर का सामने आना इसे चौंका गया था और अब इस मामले की तह तक जाना इसका अहम मिशन बन चुका था। मिस लाइबा, कैसी हैं आप? मुझे पता चला था कि आप पर जानलेवा हमला हुआ है। जलाल साहब से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने मुझे बताया। गज़ान ने नहायत पुरमदम लहजे में कहकर हमदान की जानिब देखा, जैसे कह रहा हो तुम भी इजहार अफसोस कर लो। ओ मिस लाइबा, तो अब कैसी हैं आप? कहीं जानी माली नुकसान तो नहीं हुआ आपका? लाइबा की बुरी आंखें हमदान की जानिब उठी थी। हमदान के चेहरे पर तमस्कराना मुस्कुराहट देखकर इसका हलक तक कड़वा हो गया था। जी सब ठीक है, कोई नुकसान नहीं हुआ, चबा चबा कर कहती वो हमदान को महफूज कर रही थी। ये तो बहुत अच्छा है मिस लाइबा कि आपकी जान बच चुकी है, वरना हमलावर का अगर दिमाग घूम जाता तो आज हम सिर्फ आपकी तस्वीर पर इजहार अफसोस कर रहे होते। चेहरे पर संजीदगी तारी किए इसने लाइबा की जानिब जैसे जहर में डूबा हुआ तीर फेंका था। लाइबा महज पेचताब खा कर रह गई थी। गज़ान को भी हमदान की बात नागवार गुजरी थी। इससे पहले कि गज़ान कुछ बोलता, हमदान ने मज़ीद सिलसिला कलाम जोड़ा था। वैसे मिस लाइबा, हमलावर का कुछ पता चला? कौन था? आपसे क्या दुश्मनी है? आईब्रो अचक कर इसने लाइबा से जवाब चाहा। फ़िलहाल पता तो नहीं चला, लेकिन जल्द जान जाऊंगी, खुद एतमादी से कहती वो चेयर से ठीक लगा गई। वेल, जब जान जाएंगी तो हमें ज़रूर बताइएगा, शायद हम आपके काम आ सके। आपके फादर से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, इस लिहाज से हमारी मदद करना आपका फ़र्ज़ है। जो अब भी हमदान की जानिब से आया था। यह शोर। लाइबा दो लफ्ज़ी जवाब देकर खामोश हुई। वेल मिस जवेरिया, नेक्स्ट प्रोजेक्ट इंशाल्लाह आपकी कंपनी के साथ ही जलाल साहब से बात हो चुकी है, फिर मुलाकात होती है। टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। गज़ान को मज़ीद बैठना वहाँ मुनासिब नहीं लगा था और वह अलविदाई कलमात अदा करता हमदान को लिए वहाँ से निकला था। कंबल में दुबकी वो आज हुए हादसे का सोच रही थी और चेहरे पर मुस्कुराहट तारी थी।
مائرہ کافی دیر سے جویریہ کی جانب بھی دیکھ رہی تھی، جسے ہوش ہی نہیں تھا کہ کون اس کی جانب متوجہ ہے۔ ہمدان کا ہاتھ پکڑنا، پھر اسے گاڑی میں بٹھانا جویریہ کو الگ احساس سے دوچار کر گیا تھا۔ بالوں کی لٹ سے کھیلتی وہ بس اس کٹھور شخص کے خیالوں میں مگن تھی۔ آپی آپی، مائرہ کی آواز اسے کافی دور سے محسوس ہوئی، لیکن اس نے توجہ نہیں دی۔ مائرہ نے آگے بڑھ کر جویریہ کو جھنجھوڑا تھا، وہ اپنے خیالوں سے چونکی تھی۔ کیا ہے جب دیکھو آپی آپی کرتی رہتی ہو؟ یکدم وہ چلائی تھی، جیسے اس کا ٹوکنا جویریہ کو ناگوار گزرا تھا۔ آپی تم مجھے ڈانٹ رہی ہو، اپنی بہن کو ڈانٹ رہی ہو؟ رونسی ہو کر مائرہ نے اس کی جانب دیکھا۔ جویریہ کو اپنے لہجے کی سختی کا احساس فوراً ہوا۔ جلدی سے اٹھ کر وہ مائرہ کے بیڈ پر آئی تھی، جو کمبل میں دبک کر اپنے رونے کا شغل جاری رکھ کر چکی تھی۔ اف مائرہ، کیا ہو گیا ہے؟ اتنی سی بات پر بھی کوئی روتا ہے؟ کمبل اٹھا کر وہ مائرہ کے قریب بیٹھی تھی۔ آپی تم نے مجھے کبھی نہیں ڈانٹا، اور آج تم نے اتنا غصہ کیا؟ ہاتھوں کو پھیلا کر اس نے جویریہ کو ہنسایا تھا۔ اف پگلی، بس میں کچھ سوچ رہی تھی تو ایسا ہو گیا۔ اچھا میں سوری کرتی ہوں، تم چلو جلدی سے موڈ ٹھیک کرو، مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے۔ جویریہ کی بات سن کر وہ جھٹکے سے اٹھی تھی۔ کیا بتانا ہے؟ جلدی سے بتاؤ۔ مائرہ کی نوٹنکی دیکھ کر اس نے ایک چت اس کے سر پر رسید کی تھی۔ بہت چالاک ہو تم، ایکٹنگ کرنا کوئی تم سے سیکھے۔ کچھ خاص نہیں بتایا تھا؟ جویریہ نے اسے ٹالنا چاہا۔ آپی اب مجھے مت بہلاؤ، کب سے آپ کو دیکھ رہی ہوں۔ کس کو سوچ کر مسکرا رہی تھی؟ ذرا مجھے بھی تو بتاؤ، کون میری آپی کی لائف میں آیا ہے جس نے اسے ہوش کی دنیا سے خوابوں کی دنیا میں پہنچایا دیا ہے؟ شرارتی آنکھوں سے اس نے جویریہ کی جانب دیکھا تھا۔ بتاؤ بینا، اب کون ہے وہ؟ مائرہ نے مزید پوچھا تھا۔ ہمدان نام ہے اس کا، جس کمپنی میں پہلے جاب کے لیے گئی تھی وہیں پر ملا تھا۔ مائرہ وہ بہت پیارا ہے۔ مائرہ میں نہیں بتا سکتی وہ کیا بن گیا ہے میرے لیے۔ مجھے لگتا ہے مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے، دل بس اسی کے خیال بن رہا ہے۔ جانتی ہوں آج اس نے میری جان بچا کر میرا دل لے لیا۔ آج کی ساری تفصیل بھی اس نے مائرہ کے گوشے گزار کر دی۔ کیا امیر بھی ہے آپی؟ مائرہ نے انوکھا سوال کیا۔ ہاں امیر بھی ہے، اور تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ ماتھے پر بل ڈال کر اس نے مائرہ سے پوچھا۔ تم جانتی ہو میں نے کیوں پوچھا ہے؟ مائرہ نے بھی دباباً جواب دیا تھا۔ سدھر جاؤ مائرہ، ورنہ وغیرہ کچھ نہیں کہو آپی، ورنہ میں بھی انوکھی دھمکی دینی ہے کہ سب بھول جاؤں گی۔ بس یاد رہے گا تو ماموں کا بیٹا۔ بیٹے پر زور دے کر اس نے جویریہ کی بولتی بند کی۔ دفعہ ہو جاؤ، تم سارے موڈ کا حال بگاڑ دیا ہے۔ اب سے میں نے تمہیں کچھ نہیں بتانا، جاؤ سو جاؤ۔ میں بھی سوتی ہوں۔ مزید کچھ بولے وہ اپنے بیڈ پر لیٹ کر آنکھیں موند گئی تھی، لیکن ذہن کی سکرین پر ہمدان کا ہی عکس تھا۔ صبح کا سورج پوری آب و تاب سے چمکا تھا، لیکن رات کا چاند منتہا کی ساری چمک لے گیا تھا۔ فجر کو کبھی قضا نہ کرنے والی آج یہ گناہ بھی کر چکی تھی۔ رات روتے روتے وہ زمین پر سو گئی تھی۔ دل پر اتنا گہرا زخم تھا کہ کوئی احساس، کوئی درد باقی ہی نہیں رہا تھا۔ یاد تھا تو بس اتنا، وہ ستمگر اپنے لفظوں کا زہر اس پر پھینک کر جا چکا ہے، اور وہ زہر اس کے پورے جسم کو نیلو نیل کیے اس کی رگوں میں پھیل چکا ہے۔ رات پاؤں پر کسی چیز کے کانٹے سے اس کی آنکھ کھلی تھی، اور وہ خود کو چھت پر موجود پا کر اسے سب یاد آیا تھا۔ بنا پاؤں کی جانب دیکھے، کسی تکلیف کو محسوس کیے وہ اپنے کمرے میں آئی۔ پاؤں سے بڑھ کر تو دل کی تکلیف تھی، جو پورے وجود کو جکڑ چکی تھی۔ ایک ایک چیز بین کرتے دل کے سنگ اترتی۔ وہ بیڈ پر لیٹ کر نیند میں دھت ہو چکی تھی۔ نہ جانے کیسی نیند تھی، سکون بھری نیند تھی یا تکلیف کی نیند تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن نیند برسوں بعد اسے اچھی نصیب ہو چکی تھی۔ منتہا اونچی آواز میں پکارتی مائرہ دروازہ کھول ایک جھٹکے میں اندر آئی تھی۔ رات کی آفاق کی حرکت کا بدلہ اس نے منتہا سے لینے کا سوچا تھا، جو اس کی جان عذاب میں ڈال کر خود نہ جانے غائب ہوئی تھی۔ کمرے میں آتے ہی مائرہ حیران رہ گئی تھی۔ بنا کسی کمبل کے منتہا کو بیڈ پر بے سود پڑے دیکھ کر مائرہ کو کسی انہونی کا احساس ہوا۔ وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھی۔ منتہا اٹھو۔ بازو پکڑ کر اس نے منتہا کو ہلایا، لیکن اس کے بازو چھوتے اسے ایسا محسوس ہوا جیسے آگ کو چھو بیٹھی ہو۔ بخار میں تپتا جسم، سوجی آنکھوں کے پوٹے مائرہ کو خوف میں مبتلا کر رہے تھے۔ منتہا آنکھیں کھولو، کیا ہوا تمہیں؟ بارہا اسے جگانے کی کوشش کی تھی، لیکن منتہا آنکھ ہی نہیں کھول پائی۔ مائرہ تیزی سے باہر کی جانب بڑھی اور ڈائننگ ہال میں موجود زوبیہ بیگم کو بلانے کے لیے ڈرائنگ روم میں آ کر چلائی تھی، جہاں سب ناشتے میں مگن تھے۔
चची मुंतहा आंखें नहीं खोल रही, बुखार में तप रही है और वो बेहोश हो गई है, भीगे लहजे में कहकर इसने ज़ोबिया बेगम का दिल दहला दिया था। सबका नाश्ते से हाथ रुका था। आगा जान की जान भी जैसे सीने में अटकी थी। बिटिया रानी को क्या हो गया? ज़ोबिया बेगम से पहले आगा जान और अब्बी जान अंदर की जाने बड़े थे, जहाँ मुंतहा होश हवा से बेगाना पड़ी थी। मुंतहा मेरा बच्चा, आंखें खोलो। क्या हुआ मुंतहा? मुंतहा बेसुध देखकर ज़ोबिया बेगम की जान हलक में अटकी थी। आगा जान। मुंतहा आंखें नहीं खोल रही। इसके वजूद को झंझोड़ती वो रोती चली गई। कोई डॉक्टर को बुलाओ, मेरी बच्ची। आगा जान वो आंखें नहीं खोल रही। आगा जान मेरी बच्ची। ज़ोबिया बेगम की दुहाई सुनकर आफाक भी तेज़ी से अंदर आया था। वो आते ही इस्तिफ़ादा किया। क्या हुआ है अम्मी? बेटा मुंतहा। ज़ोबिया बेगम महज दो लफ्ज़ी जवाब देकर मुंतहा की जाने मुतवज्जे हुई। मुंतहा के बेजान वजूद को देखकर वो सारा मामला समझा था और तेज़ी से बाहर निकलकर इसने डॉक्टर को कॉल की और दोबारा अंदर की जाने बढ़ा। पाँव पर जहरीली चीज़ काटने की वजह से शदीद बुखार इख्तियार कर चुका था। क्वेश्चन में आने में थोड़ी टाइम लेंगी। मैंने होश में आने में थोड़ा टाइम लेंगी। मैंने इंजेक्शन लगा दिया। मेडिसिन टाइम पर देंगे तो जल्दी ठीक हो जाएगी। जहरीले कीड़े ने जैसे इसे काट कर इसकी ज़ात पर एहसान किया था और एक किस्म का इसके दिल की तकलीफ़ का भरम रखा था, वरना ना जाने क्या गज़ब हो जाता। बेहोशी में भी इसके मुंह से हाशिर का नाम निकला था, जिसे ज़ोबिया के अलावा कोई नहीं सुन पाया था। ज़ोबिया बेगम को किसी अनहोनी का एहसास हो रहा था। बालों में हाथ फेरती वो मुंतहा के होश में आने का इंतज़ार कर रही थी। सुबह से शाम हो चुकी थी लेकिन मुंतहा को होश नहीं आया। आगा जान बारहा इसके कमरे में आए थे लेकिन इसे बेहोश देखकर वापस लौट जाते थे। घर की रौनक एकदम जैसे ख़त्म होकर रह गई थी। सब बारी बारी मुंतहा का हाल पूछने आ चुके थे। महज दो लोग थे जिन्होंने ये जहमत गवारा नहीं की थी। शाइना को तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। दोनों माँ बेटी कमरे में घुसी मुंतहा की बीमारी का जश्न मनाने में मगन थी। अशार भी अलग परेशानी में घिरा मुंतहा की बीमारी का सोच रहा था। हाशिर का इसने कई बार फ़ोन ट्राई किया लेकिन नंबर आउट ऑफ रेंज जा रहा था। डैम इट भाई, फ़ोन उठाएं। मुंतहा की हालत सबको परेशान कर रही थी। ना जाने एक रात में ऐसा क्या हुआ था जो वो इतनी बीमार हो चुकी थी, और सबसे ज़्यादा हैरत पाँव पर जहरीली चीज़ के काटने पर हुई थी कि वो कमरे में कैसे दाखिल होगी और मुंतहा को खबर भी ना हुई। इन सब बातों के जवाब पर मुंतहा के होश में आने के बाद ही मिलने थे। बदुआ हादिया मुगल, किस्त नंबर 20। हमदान, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम वहाँ कुछ ऐसा करोगे। मुझे लग रहा था जैसे तुम अफसोस करने नहीं बल्कि इसे धमकाने गए हो। घर आते ही गजान ने अच्छी खासी हमदान की क्लास ली। ओ भाई जस्ट चिल, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप क्या हमें अपने वहम को नहीं हिमी को नहीं जानते? हमदान ने जैसे गजान को महज टालना चाहा। मजीद गजान कुछ कहता, मोबाइल की घंटी ने गजान की तवज्जो खींची थी। कान से मोबाइल लगाए वो लॉन्च में मौजूद सोफे पर बैठा था। हमदान इसे ऊपर जाने का इशारा करके ऊपर की जानिब बढ़ा था। जाहिद पता चला इस लड़की का कुछ इन्फॉर्मेशन मिली। गजान की बेताबी भरी आवाज़ सुनकर हमदान के कदम थमे थे। यानी जिस बात का डर था वही हुआ। गजान इस लड़की को भूल नहीं पाया था और वह इस हद तक चला गया कि इसके बारे में मालूमात इकट्ठी कर रहा था। खुशगवार मूड पल भर में नागवारियत में बदला और वो लब बीच से तनी हुई रगों के संग ऊपर कमरे की जाने बढ़ गया था। मज़ीद सुनने की इसमें हिम्मत नहीं थी। दिल में पक्का इरादा बांधा था कि गजान की शादी इस लड़की से कभी नहीं होने देगा। भारी हुई आंखें इसने बहुत मुश्किल से खोली थी। सर पर हाथ रखकर इसने जैसे तकलीफ़ को कम करना चाहा। अम्मी, बेसाख्ता कराह कर इसने ज़ोबिया बेगम को पुकारा। ज़ोबिया बेगम मुंतहा के करीब बैठी अभी कच्ची नींद में थी। मुंतहा की कराह पर हड़बड़ा कर उठी थी। क्या हुआ मेरा बच्चा? बेताबाना अंदाज में वो मुंतहा की जाने मुड़ी थी। अम्मी, मुंतहा से मजीद कुछ बोला ही नहीं गया। हलक में जैसे कांटे उग आए थे। पानी मुंह से चंद अल्फाज निकाले, मजीद बोलने की हिम्मत बाकी नहीं रही थी। ज़ोबिया बेगम ने थोड़ा सा उठाकर पानी का गिलास मुंह से लगाया। घूंट घूंट पानी हलक में उतारती इसने खश्क गले को तर किया। पानी पीकर ही इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। दम से दोबारा पीछे गिरी और वो दोनों आंखें मूंद गईं जैसे तकलीफ बर्दाश्त से बाहर हो। पाँव से मुसलसल दर्द की टीसें उठ रही थीं। लेट कर उसके कुछ हवास बहाल हुए तो जहन में रात का वाक़या रोशन हुआ। आंखों से बहता पानी कनपटी से बालों में जज्ब हुआ था। बेटा, क्या ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है? दवा दूँ? ज़ोबिया बेगम ने बालों में हाथ फेर कर बेताबी से पूछा था। नफ़ी में सर हिलाकर इसने
محض 2 لفظ کہے امی حاشر منتہا کے منہ سے 2 لفظی بات سن کر زوبیہ بیگم کو جیسے سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا۔ جس انہونی کا ڈر تھا وہی ہوا۔ اٹھ کر وہ بے ساختہ زوبیہ بیگم کے سینے سے لگی تھی اور بے آواز روتی وہ زوبیہ بیگم کو جیسے بنا بولے بھی ساری بات سمجھا گئی تھی۔ صبر میری بچی صبر، میں تجھ سے کچھ نہیں پوچھوں گی، کچھ بھی نہیں، لیکن بس یہ کہوں گی کہ اللہ پر چھوڑ دے، سب اس ذات سے بڑھ کر کوئی ذات نہیں، تیرے نصیب کا ہے تو تجھے ملے گا میری بچی۔ مگر امی، منتہا نے کچھ کہنا چاہا لیکن زوبیہ بیگم کی اگلی بات نے اس کی زبان پر جیسے قفل ڈال دیا تھا۔ نہ میری بچی، شکوہ نہیں کرنا، انشاءاللہ وہ رب سب ٹھیک کرے گا، بس ایک چیز تھام کر رکھنی ہے، صبر کا دامن تھامنا ہے۔ زوبیہ بیگم نے جیسے ٹھنڈ کی ایک پھوار منتہا کے بلکتے دل پر انڈھیلی، لیکن جلتے دل کو ایک پھوار کافی نہیں تھی، دل کو تو ایک ایسے سرد سمندر کی طلب تھی جو اس کا پور پور برف میں بدل دے، لیکن یہ برف شاید اس کی قسمت میں نہیں تھی۔ کیا مس جویریہ آ گئی ہیں؟ آفس میں بیٹھے اسے آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ اریبہ سے وہ آفس کے تمام معاملات کا پوچھ چکا تھا، لیکن جویریہ کا اسے کچھ پتہ نہیں تھا۔ جس کی دید کی طلب وہ جلدی آیا تھا وہی آج لیٹ ہو چکی تھی۔ نو سر، وہ ابھی نہیں آئے، سو مس اریبہ وہ جب بھی آئیں انہیں میرے آفس میں بھیج دیجیے گا۔ یس سر۔ جویریہ محض سارے لا کر وہ وہاں سے نکل گئی۔ جویریہ کو اس کے کیبن میں بیٹھے وہ فوراً اس کی جانب آئی۔ تم آ گئی جویریہ، آج کافی لیٹ ہو گئی ہو، سر بھی واپس آ چکے ہیں اور تمہارا پوچھ رہے تھے۔ وہ جو ابھی آ کر بیٹھی تھی اریبہ کی بات سن کر گھبرائی تھی۔ کیا سر بھی واپس آ گئے؟ وہ بھی اتنی جلدی؟ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آخری الفاظ وہ دھیرے سے منمنائی تھی۔ اریبہ تم چلو، میں آتی ہوں۔ جویریہ فوراً سیٹ سے اٹھی اور فائلز دیکھتے ہوئے اس نے اریبہ کو کہا۔ اریبہ محض سر ہلا کر روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ فائل چیک کر کے وہ کیبن سے نکل کر آفس کی جانب آئی اور گہرا سانس لیا۔ اس نے خود کو اندر جانے کے لیے تیار کیا۔ دھیمے سے نوک کر کے اس نے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ فوراً سے پہلے اس نے یس کہا۔ آئیے مس جویریہ۔ اندر آتے ہی اسے حاشر نے بیٹھنے کا کہا۔ فائلز اس نے حاشر کی جانب بڑھائی، لیکن حاشر کی توجہ شاید اس کے چہرے پر تھی، جسے دیکھ کر وہ ہفتے بھر کی نینوں کی پیاس بجھا رہا تھا۔ سر یہ فائل۔ جویریہ نے فائل کی جانب اس کی توجہ دلائی۔ دکھائیں۔ حاشر یکدم چونکا تھا اور فائل کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ مس جویریہ، آپ کو آفس کا ماحول کیسا لگ رہا ہے؟ کوئی شکایت یا کوئی کمی ہے تو بتائیے۔ حاشر کے سوال نے جویریہ کو چونکایا تھا۔ یہ سوال کوئی بھی باس اپنے امپلائی سے کبھی نہیں کرتا تھا، لیکن حاشر کا سوال پوچھنا اسے یہ اشارہ دے رہا تھا کہ حاشر کی توجہ بہت حد تک اس کی جانب ہو چکی ہے۔ نو سر، سب بہت اچھے ہیں، مجھے کوئی شکایت نہیں۔ آپ یہ فائلز دیکھ لیں۔ جویریہ نے دوبارہ فائل کی جانب توجہ دلائی تھی۔ اپنی بے اختیاری کو سوچ کر اس نے دل کو جیسے ڈپٹا تھا اور فائلز کی جانب توجہ کی تھی۔ شانی، مسئلہ گھمگیر ہوتا جا رہا ہے۔ بھائی اس لڑکی کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے، مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، ورنہ وہ لڑکی میری بھابھی بن کر آ جائے گی اور میں کچھ نہیں کر پاؤں گا۔ اور وہ لڑکی مال والی، اس کا بھی کچھ پتہ نہیں چل پایا، مجھے اس سے بدلہ لینا ہے، اس کا بھی جلد از جلد پتہ لگانا ہے۔ بالوں کو جھکڑے وہ شانی سے فون پر مگن تھا۔ نہ جانے کون ہے بھائی کے پاس، کوئی فوٹو بھی نہیں ہے، ورنہ اسی سے کوئی نہ کوئی سراغ لگا لیتا۔ یار تو پریشان مت ہو، کچھ نہ کچھ کرتے ہیں۔ دوسری جانب موجود شانی نے کچھ ہمت بندھائی تھی۔ یار کیسے پریشان نہ ہوں، یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، میری زندگی کا اہم فیصلہ ہے یہ، اور تو کہتا ہے کہ میں آرام سے بیٹھ جاؤں۔ یکدم اونچی آواز میں چلایا تھا۔ کول ہو جا ہمدان، کہا تو ہے کچھ کرتا ہوں، اب تو میری بات دھیان سے سن۔ شانی نے تفصیلاً ہمدان کو سمجھایا تھا، جسے سن کر ہمدان کو کچھ سکون محسوس ہوا تھا۔ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے، نظریں بس چھت پر ٹکائے وہ حاشر کے الفاظوں کی سنگینی محسوس کر رہی تھی۔ پورا دن گزر چکا تھا، لیکن درد تھا کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ دل وقفے وقفے سے کرلا رہا تھا۔ پورا دن وہ بس آنکھیں موندے دنیا سے نظریں چرائے سوتی رہی تھی۔ آغا جان بارہا اس سے پوچھنے آئے تھے، لیکن وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے خود کو سب سے اوجھل ثابت کرنا چاہ رہی تھی، لیکن شاید بھول گئی تھی کہ آنکھیں بند کر لینے سے خود اوجھل نہیں ہو پاتا ہے، لیکن دنیا ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے۔ دروازے پر ہوتی دستک پر وہ ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی اور آنے والے کو اجازت دی۔ میں آ جاؤں منتہا؟ تھوڑا سا دروازہ کھول کر اشار نے گردن اندر کی جانب کیے، شرارت امیز نظروں سے منتہا سے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ پھیکی سی مسکان کے سنگ اس نے اشار کو اندر بلا لیا۔ فائنلی نیند کی دیوی جاگ گئی، ورنہ لگ رہا تھا کہ نہ اٹھنے کا لمبا ارادہ کر لیا ہے۔ گہرا سانس کھینچ کر
اس نے منتہا کو چھیڑا تھا، بیٹھ جاؤ۔ اس کے اوکے بیٹھ جاتا ہوں، لیکن میں آپ سے سخت ناراض ہوں، آپ کی وجہ سے میری زندگی کا اہم کام ادھورا رہ گیا۔ کیوں، میں نے کیا کیا؟ آئیبرو چک کر تھوڑا سا سیدھا ہو کر اس نے اشار سے پوچھا، آپ بیمار ہو گئی تھی اور سب آپ کی بیماری کی وجہ سے پریشان تھے، اس چکر میں میری شائنہ سے اکیلے میں بات نہیں ہو پائی، نہ میں اسے پرپوز کر پایا۔ ٹیڑھے منہ بنائے اس نے منتہا کو مسکرانے پر مجبور کیا۔ اف اشار، میں تو ڈر گئی تھی، نہ جانے کیا ہو گیا ہے۔ آپ کو ڈرنا بھی چاہیے، آپ کی وجہ سے شائنہ کل اپنے گھر جا رہی ہے اور آپ کی وجہ سے ہی میرا یہ نیک کام ادھورا رہے گا۔ جب تک آپ ٹھیک نہیں ہوتی میرا دل گوارا نہیں کرے گا کہ میں کوئی خوشی مناؤں، اس لیے اب آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں اور میرے اور شائنہ کے لیے سرپرائز پلان کریں۔ آپ جانتی ہیں میں آپ کے بغیر کچھ نہیں کروں گا، اس لیے کل ہی یہ اسپیشل کام ہو جائے، وہ دھمکی امیز لہجے میں کہہ کر اس نے منتہا کا مان بڑھایا تھا۔ پھپھو کو تم روک لو، سرپرائز پلان کرنا میرا کام ہے۔ اپنے دل کی حالت کو کفن میں لپیٹ کر اس نے اشار کی خوشی کے لیے سرخ دلہنیا رنگ چہرے پر سجایا تھا، زندگی سے بھرپور۔ منتہا سلطان کو اپنے سے زیادہ ہمیشہ دوسروں کی خوشی کا خیال رہا تھا، آج بھی ایسا ہی ہوا۔ اشار کی خوشی کو وہ اپنی وجہ سے خراب نہیں کر سکتی تھی۔ ہمت منجمد کر کے اس نے اپنے کل کی اسپیشل تیاری کرنی تھی، اشار کو اہم سرپرائز دینا تھا۔ کل کا دن شاید اشار کے ساتھ ساتھ منتہا کے لیے بھی یادگار بننے والا تھا۔ زندگی اس کے لیے بھی ایک اہم سرپرائز تیار کر کے بیٹھی تھی، جاری ہے۔